بسم الله الرحمن الرحيم. درود وسلام، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. صدق الله العظيم بحمده تبارك وتعالى. بالآخر بڑی مشقت کے بعد مسلسل چار گھنٹے کی جو ہے طویل مسافتیں کرنے کے بعد بالآخر جبل موسیٰ کی چوٹی سے جہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العزت کی عبادت کیا کرتے تھے بالآخر میں وہاں پہنچ چکا ہوں. یہاں نیچے سے بہت زیادہ ٹھنڈ ہے، یہ دیکھیں آپ پہاڑوں پر برف دیکھ سکتے ہیں، یعنی تقریباً پارہ جو ہے وہ 0 ڈگری سینٹی گریڈ کے آس پاس ہے. ہاتھوں کی انگلیاں جو ہے بالکل کام کرنا بند کر چکی ہیں. وہ کہتے ہیں نا، لہروں سے ڈر کر نوکا پار نہیں ہوتی، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی. یقیناً منزل کافی مشکل تھی، لیکن بدن کی طاقت نے جو ہے ساتھ دیا اور میں جبل موسیٰ کی چوٹی سے بالآخر آپ سے مخاطب ہوں. اور یہ وہ مقدس جگہ ہے جہاں اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید عطا کیے. یہ دیکھیں یہ کمرہ بنا ہوا ہے، اسی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی آپ عبادت کرتے تھے. آپ کو 30 دن کے لیے پہلے بلایا گیا تھا، لیکن پھر اللہ رب العزت نے یہ مدت بڑھا کر کے 40 دن کر دی، اور 40 دن کی مدت پوری کرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمانی صحیفے عطا کیے گئے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ دیکھیں درود و سلام تمام انبیاء پر، مصطفیٰ جان رحمت پر، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر. یہ آپ کا معبد خانہ بتاتے ہیں، آپ یہاں پر بیٹھ کر بات کرتے ہیں. اور آئیے میں آپ کو زیارت کرواتا ہوں اس کمرے کی جہاں پر آپ نے مسلسل 40 راتیں اللہ رب العزت کی عبادت کی، اور پھر جو ہے آپ کو صحیفے عطا کیے گئے. یہ وہ کمرہ ہے. دروشی پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. میرا ہاتھ بالکل سن ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے موبائل ہاتھ سے چھوٹ کر گر جائے. یہ دیکھیں پہاڑ کی چوٹیاں. اور غور کرنے والی بات ناظرین کرام یہ ہے کہ یہاں پر جو آپ پہاڑ دیکھ رہے ہیں، ان میں سے کچھ پہاڑ جو ہیں سرخ کلر کے ہیں، کچھ پہاڑ جو ہیں وہ کالے ہیں، اور کچھ پہاڑ جو ہیں وہ سفید ہیں. بتاتے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار کی خواہش ظاہر کی، جس کا ذکر قرآن مقدس نے کیا، تو رب نے فرمایا موسیٰ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، میرے نور کی، میرے تجلی کی تاب نہیں لا سکتے. مگر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے بار بار یہ عریضہ پیش کیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کلیم کی بات رکھنے کے لیے ارشاد فرمایا، میرے کلیم اس پہاڑ پر دیکھو، میں اپنی تجلی نازل کروں گا. تو اللہ رب العزت نے ان پہاڑوں پر اپنی تجلی ظاہر کی. تو ڈائریکٹ جو پہاڑ اللہ رب العزت کے نور کے کانٹیکٹ میں آئے وہ تو جل کے راکھ ہو گئے، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی گش کھا کر کے گر پڑے. اور اس کے علاوہ جو پہاڑ انڈائریکٹلی اس نور کی تجلی کے کانٹیکٹ میں آئے وہ آج تک دیکھیں کالے ہیں، اس تجلی کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ بھی بالکل سرخ ہیں، بالکل کالے پڑ چکے ہیں کہیں کہیں سے. یہ دیکھیں بالکل برف جمی ہوئی ہے، اور ہزاروں فٹ کی یہ دوری. ماشاءاللہ اللہ رب العزت نے سعادت بخشی اور اپنے کلیم کے اس معبد خانے کی زیارت نصیب فرمائی.
रब ताला का शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मकाम के सदके हमारी हाजिरी नसीब, हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए और हमें बार बार इस मकाम की ज़ियारत नसीब फरमाए। ये देखें बर्फ़ का गोला दिखा रहे हैं, बिल्कुल बर्फ़ जमी हुई है। ये देखें और यहाँ पर चूँकि यहूदी और नसरानी भी आते हैं तो ये उनका चर्च है, क्योंकि आसमानी सही थे नाजिल किए गए थे इन्हीं कामों के लिए, तो इन्होंने चर्च भी बना रखा है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहि अलहम्द। मुसलसल 4 घंटे की मुसाफत अभी और मुझे तय करनी है यहाँ से उतरने के लिए, और आते हुए मैंने देखा कि लोग जो है उनके पैर लड़खड़ा रहे हैं इस रास्ते को तय करने के लिए, इतनी मशक्क़त। मगर अल्लाह वालों का ये, अल्लाह वालों की ये शान और अंबिया का ये मुजज़ा कि बार बार इन पहाड़ों पर आना और खलवत में जलवत के मज़े लेना, यकीनन ये उन्हीं लोगों के लिए था। हम जैसे कमज़ोरों के बस की बात नहीं। अल्लाह तबारक व तआला हमारी हाज़िरी को कबूल फरमाए। दुआ में याद रखिएगा इंशाअल्लाह। मज़ीद नीचे जो है हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा की भी चंद यादगारें हैं, वो भी इंशाअल्लाह भी मैं आपको दिखाऊंगा। इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। मोहम्मद नईम अशरफ मिस्र।